बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ज़ारा नूर, ये ज़ारा नूर वो अदाकारा वाले नहीं हैं, कहीं और से हैं। वो कहती हैं कि अल्लाह जी आपको और आपकी फ़ैमिली को अपनी पनाह में रखे। मैं किसी और से मोहब्बत करती थी मगर मेरी फ़ैमिली ने किसी और को फ़ाइनल करके मेरा निकाह कर दिया। मेरा दिल करता है कि अपनी मोहब्बत से बात करूं, मगर फिर ख्याल आता है कि अपने मियाँ से वफ़ादारी पे आंच आएगी। अब मुझे बताइए कि मैं क्या करूं? मैं अंदर से बहुत नाखुश हूं। मैं अपनी मोहब्बत से राब्ता भी करना चाहती हूं और अपनी मोहब्बत को अपने मियाँ की तरफ मुंतकिल भी करना चाहती हूं। दिल का क्या करूं? और वो अब भी अपनी पुरानी मोहब्बत की तरफ लपकता है। बेटा जी, आसान ज़ुबान में तो इसका जवाब है, दिल तो पागल है और पागलों का पीछा नहीं करते। इस वाले मामले में 2-3 चीज़ें याद रखिएगा। अगर मेरे रब ने आपका रिश्ता उस लड़के से जिससे आप मोहब्बत करते थे, ये वो आपसे मोहब्बत करता था, अगर ये आपके बख्त में होता तो फिर आप उसकी मनकूहा होते, उसके निकाह में होते, उसकी ज़िंदगी में होते, उससे दूध में से मक्खी की तरह निकाल के अमली तौर पे अल्लाह के इस कायनात में फेंक दिया गया। ही इज़ नो मोर इन योर लाइफ। ये फैक्ट है। अच्छा, इस बीच में कोई ख़बर ऐसी नहीं आई कि उसने ख़ुदकुशी की हो या उसके घर वाले रोए हो। इसका मतलब है ना उसके घर वालों की आप तरजीह थे, ना उसकी तरजीह थे, ना उन्होंने अपनी जूतियाँ तोड़ी के बार बार चक्कर लगा के मिन्नतें तरले, ना ही कोई फ़िल्म की वहाँ स्टोरी बनी आके कि जिसमें वो कहता राहुल कि जा तू चली जा और जाके अपनी ज़िंदगी जी ले। ऐसा कुछ नहीं हुआ। सो दैट्स लाइफ। जहाँ आप आए हो ये आपका बख्त है, ये आपकी किस्मत है, ये आपके लिए तय किया गया, ये आपके लिए चॉइस किया गया। अब आपकी मर्ज़ी है कि चलती बस में से आप तो मोहब्बत से, इज़्ज़त से, तहफ़्फ़ुज़ से बैठे रहो या फिर दौड़ा खोल के कूद जाओ। छलांग लगाओगे तो इंशाल्लाह पूरा जिस्म और पूरी रूह छिल जाएगी, खूनम खून होंगे। आपकी जान जाए या हड्डियाँ टूटें, पहला काम ये होगा। दूसरा, आपके वालिदैन सारी उम्र रोएंगे अपनी किस्मत को कि कैसी बदबख्त लड़की उनकी किस्मत में आई कि जिसको उन्होंने तालीम दी, जिसके लिए उन्होंने अच्छा रिश्ता तलाश किया और उसको वहाँ ब्याहा और वो उसकी वफ़ादार नहीं हो सकी। तीसरा, आपका मियाँ भी अपनी जान को रोएगा कि मैं किस लड़की से मोहब्बत करता रहा जो अंदर से चोर थी। सो इट्स अप टू यू। या तो आप चोर बन के ज़िंदगी गुजारना चाहते हो एक ऐसे बंदे के लिए जो आपके लिए बना ही नहीं था। ही वॉज नॉट मेंट फॉर यू। जोड़े वो होते हैं जो मेड फॉर ईच अदर होते हैं। तो आपके तो किसी खाते में वो नहीं आ रहा, फिर भी आपने उसको याद करना है। तो मेरे बच्चे, कुछ यादें और कुछ ताल्लुक़ और कुछ आगे बढ़ के जो दस्तक है, ये रुसवाई का बायस बनती है। रुसवाई घर तक आती है और जाते हुए कदम और अपनी ज़िल्लत के बेशुमार निशान छोड़ के जाती है। ये निशान आपके मियाँ की तरफ से पड़े हों, ये निशान आपके बहन भाइयों की तरफ से पड़े हों, ये निशान आपकी फैमिली की तरफ से पड़े, इट हैपन्स। क्योंकि फिर जिसको इल्म होता है, अहले पंजाब का एक मिजाज है, कई लोग लड़ रहे हो ना तो आपको नहीं भी पता होता तो पास से गुजरने वाले 2-2 थापे मार के जाते, देन दे फील गुड। इसी तौर पे किसी ख़ानदान में कोई लड़की या लड़का गलती करके देख ले, चाचे मामे ताए फुफे फुफड़ सब बैठ के दे इंजॉय, और उस बीच में वो ऐसी ऐसी सज़ाएँ तजवीज़ करते हैं, ऐसी ऐसी बेइज्जती, रुसवाई और तोहमतें तख्लीक करते हैं कि जो आपके फरिश्तों ने भी नहीं सोची होती। सो आप सोच लीजिए कि ऐसे बेवकूफ़ लड़के के लिए कि जो आपकी ज़िंदगी का हिस्सा ना था, ना है, ना आने वाले दिनों में होगा, आप उसको याद करके उससे राब्ता करना चाहते हो। राब्ता करके क्या मिलेगा आपको? एहसास गुनाह मिलेगा, एहसास एक जैसे चोरी का एहसास होता वो मिलेगा। जब भी पकड़े जाओगे तो मुझे नहीं इल्म कि आपका मियाँ कितना आंखों पे उसको पट्टी बंधी होगी, कोई वो ओवरलुक कर देगा। यहाँ तो अभी दूध के दांत लोगों के नहीं जाते, उनको गैरत का बहुत एहसास होता है। तो फिर आपके साथ जो होगा वो काफ़ी बुरा होगा। इसलिए बेहतर ये है कि अभी मैंने कुछ अर्सा पहले अल्लाह के रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पढ़ी थी, और वो ये थी कि जो अल्लाह ने तुम्हारे हक़ में बख्त में लिख दिया, बना दिया, जो तुमको अता कर दिया, उसको खुश दिली से कबूल करो।
اچھا نہیں کرو گے تو وقت نہیں بدلتے، لیکن جو اس کی خوشبو ہے، جو اس کی عزت ہے، جو اس کی محبت ہے، جو اس کی خوشی ہے، اس سے پھر آپ محروم ہو جاتے ہو. اٹس یور اون چوائس، اور چوائس بندے کو اچھا رکھنا چاہیے. اسلم صاحب کہتے ہیں کہ سر جی میں ایک مجبور باپ ہوں اور اپنی اولاد سے بڑا تنگ ہوں. میرا بیٹا 10ویں کلاس میں ہے اور اپنے غلط دوستوں کی وجہ سے سنوکر کلب جاتا ہے، سارا دن وہاں گزارتا ہے. اگر میں سختی کروں تو ڈر لگتا ہے کہ ہاتھ سے نکل نہ جائے. ویسے قبلہ ابھی کوئی کسر رہتی ہے ہاتھ سے نکلنے کی؟ مجھے بتائیں میں صورت میں کیا کروں. اسلم صاحب سچی بات یہ ہے کہ دنیا بھر کے جو اہل دانش ہیں وہ جو کہتے ہیں کہ 3.5 سال کی عمر تک لڑکے کی جو شیپ ہے زندگی کی وہ بن جاتی ہے، متعین ہو جاتی ہے. اگر اس عمر میں بچے اپنے ماں باپ کو دلتیاں مارتے ہیں، آگے سے بولتے ہیں، بات نہیں مانتے، تو یہ ان کی اٹھان ہوتی ہے. 75% ان کی پرسنالٹی مکمل ہو جاتی ہے. آپ کا بیٹا خود سر ہے، آپ کا بیٹا آپ کا انکار کرتا ہے، اور یہ ایک دن سے نہیں ہوا، اتنے سالوں سے ہو رہا تھا. سنوکر کلب میں وہ خالی ہاتھ تو کبھی بھی نہیں گیا ہوگا، آپ پیسے دیتے ہوں گے. میں نے انڈیا میں ان کا ایک شہر ہے جو 2 صوبوں کا دارالحکومت ہے، وہاں کچھ دن رہا، چندی گڑھ اس کا نام ہے. تو ان دنوں وہاں سٹرائک تھی. سٹرائک اس بات پہ تھی کہ رات کو جو نائٹ کلب تھے، نائٹ کلب ہوتے ہیں جہاں لڑکیاں لڑکے جا کے ڈانس کرتے ہیں، شراب وغیرہ پیتے ہیں، تو پہلے وہ 11 بجے تھے، پھر انہوں نے اس کو 10 بجے تک کر دیا، یعنی 1 گھنٹہ کم کر دیا. تو چندی گڑھ میں سٹرائک ہو گئی. تو ایک سکھ صاحب سے ملاقات ہوئی، وہ بہت پڑھا لکھا آدمی تھا، دانشور تھا. تو میں نے اس سے پوچھا کیا حال ہے آپ کے شہر کا؟ اس نے کہا کہ 2 دن سے سٹرائک چل رہی ہے. اور تو میں نے پوچھا کہ کیا؟ انہوں نے کہا جی میری بچیاں بھی جاتی تھی کلب میں، تو میں تو ان کو بچانے کے لیے ساتھ جاتا تھا، لے کے بھی جاتا تھا، لے کے بھی آتا تھا، اندر میں نہیں جاتا تھا، اندر جو مرضی کریں. اچھا اب سوچیں وہ اتنی معصومیت سے بتا رہا تھا کہ میں انہیں پک اینڈ ڈراپ دیتا ہوں، تو وہاں جا کے کوئی گیتا کے پاٹھ تو نہیں پڑھے جاتے ہیں نا نائٹ کلب میں. اسی طور پہ وہاں وہ جس کے ساتھ ڈانس کریں، کیا پہنے کیا نہ پہنے، آپ ایک چیز کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہو تو پھر اس کو بھگتتے بھی ہو. اس والے معاملے میں بچے کا قصور کم ہے. اگر گھر میں آپ نے اس کے لیے کوئی ریپلیسمنٹ، دیکھیں گھر میں آپ پنگ پونگ کر سکتے تھے، یعنی جیسے وہ ٹیبل ٹینس ہوتا ہے، گھر میں آپ کیرم کر سکتے تھے. جب گھر میں بچوں کے لیے دلچسپی نہیں ہوتی تو پھر وہ باہر ڈھونڈتے ہیں. اور کبھی بچہ اکیلا خراب نہیں ہوتا، کسی نہ کسی خراب بچے کی دوستی میں مبتلا ہوتا ہے، اور وہ اس سے محبت کرتا ہے، اس کو پیرو کرتا ہے، اس کی فالو کرتا ہے. جیسا وہ ہوتا ہے، وہ نماز پڑھنے جائے تو وہ نماز پڑھنے جائے گا، وہ فلم دیکھنے جائے تو فلم دیکھنے جائے گا، وہ سگریٹ پیے گا تو اس کے ساتھ وہ کش لگائے گا. یعنی عام طور پہ لوگ اپنے ماں باپ کے دین پہ نہیں جاتے، اپنے دوستوں کے دین پہ جاتے ہیں، وہی ان کو بناتے ہیں. اچھا پولیٹیکلی آپ دیکھ لیجئے، پولیٹکس میں ہوں، سماج میں ہوں، اب تو دنیا میں ایک قانون کے طور پہ مانا جاتا ہے کہ جیسے آپ کے دوست ہوتے ہیں ویسے آپ ہوتے ہیں. یعنی آپ اپنے 10 دوستوں کا اگر ایوریج نکال لیں تو جو ان کی عادتیں وہ آپ کی عادتیں، جو ان کی کامیابی وہ آپ کی کامیابی، جو ان کی ناکامی وہ آپ کی ناکامی. تو اپنے بیٹے پہ ناراض ہونے کی بجائے جو حل ہے اسے فوری طور پہ کہیں انگیج کر دیجئے. ادروائز آپ پھر آنکھوں پہ کچھ سونے رکھ کے رویا کریں گے اور یہ بچے آنسو پوچھنے نہیں آئیں گے. اس کو مزید پڑھانے کا ابھی جو ارادہ ہے اس کو روک دیجئے. اسے کسی بھی دکان پہ، کمپیوٹر کی، فریج کی، کسی ایسی دکان پہ جہاں جو اس کا ماسٹر ہو یا ہیڈ مستری وہ آپ کے جاننے والا ہو، آپ کی رسپیکٹ کرنے والا ہو، تو بچے پہ تھوڑی سختی بھی کریں، اس کو بھاگنے نہ دیں، تو شاید یہ بچ جائے اور رزق کمانے لگ جائے اور وہاں اس زندگی سے ذرا کٹ جائے. ہم نے یہ تجربہ وہاں بھی کر کے دیکھا جہاں لڑکے لڑکیاں گھر سے بھاگنے پہ تیار ہوتے تھے. سم ٹائم آپ اس ڈسٹینس کو مینٹین کر دیتے ہیں، اس بیچ میں وقت آ جاتا ہے تو آپ پھر اس سے ہٹ جاتے ہیں. شام کو جب آئے تو اپنے ساتھ رکھیں اور اس کے ساتھ تھوڑا غصے والا سلوک نہ کریں، کھیلیں، پلیزنٹ وقت گزاریں، اپنے عزیزوں کے ہاں اس کو لے کے جائیں، کچھ ایسی ایکٹیویٹی میں ڈالیں، اپنے دوستوں سے کچھ سے بات کر لیں، وہاں پہ لے کے جائیں جو اس کے ساتھ رسپیکٹ سے اور محبت سے ایک متبادل اس کو کوئی رستہ دے دیا جائے. تیسرا سب سے اہم یہ، اسے اللہ سے جوڑیے، اسے نماز کے لیے ساتھ لے کے جائیے. جب بندہ کا دل خوشی سے، اطمینان سے اور نیکی سے بھرتا ہے تو وہاں سے پھر شیطان اپنے آپ رخصت ہو جاتا ہے. بندے یا تو رحمان کے ہوتے ہیں یا شیطان کے ہوتے ہیں. ہم کو سمجھ نہیں آ رہا ہوتا، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ
فلاں اس کا دوست ہے وہ وجہ نہیں ہے، وجہ آپ ہو۔ آپ اپنا طرز عمل ذرا بہتر کر لیجئے، صرف آپ ہی نہیں، وہ سارے والدین جن کے بیٹے یا بیٹیاں ناراض ہوتے ہیں اور راہ سے ہٹ جاتے ہیں، تو راہ حق پہ یا بہتر راہ پہ لانے کے لیے طرز عمل آپ کا بدلنا ضروری ہے۔ آپ مقناطیس بنو گے تو وہ لوہ چون کھنچ کے واپس آ جائے گا۔ آپ مقناطیس کھو دو گے اپنے مقناطیسیت تو پھر وہ کسی اور مقناطیس کے پاس جائے گا، جانا تو اس نے ہے ہی ہے۔ تو محبت اور عزت اور کیئر یہ ایسی مقناطیسیت ہے کہ جس میں اگر اللہ سے محبت شامل ہو جائے تو پھر بچے واپس آ جاتے ہیں، ورنہ واپسی بہت مشکل ہوتی ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔